بسم اللہ الرحمن الرحیم. برادران اسلام، یہ میرے بھائی، آپ سب کے بھائی، اس علاقے کی رونق، پولیس کا فخر، اس میں بامسمہ تھے. اور آج کمی اسی بات کی ہے جو ہم سارے روتے ہیں کہ کسی میں اخلاق نہیں ہے. اور یہ ہمیں اس بڑے مجمع میں پیغام دے کے جا رہے ہیں کہ لوگوں، اگر اپنے پیچھے شہادت اچھی بنانی ہے تو اس دنیا میں اخلاق کا دامن نہ چھوڑیے. جنازے سے وہاں سے لے کے یہاں تک جو بندہ ملا ہے اس نے کہا جی اعلیٰ اخلاق کا ایک حمل شخص آج ہمیں چھوڑ کے جا رہا ہے. تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس بھائی کی اس اعلیٰ اخلاق کی وجہ سے مغفرت فرمائے، جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اور ہم جتنے یہاں اس جنازے میں موجود ہیں، اللہ ہمیں بھی با اخلاق بنائے اور ہمیں اہدنا الصراط المستقیم، اللہ تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم پہ چلائے. میرے بھائیوں کو، یہ حوالدار ریاض صاحب کو، میرے عزیز بشارت صاحب کو، پورے خاندان کو اللہ تعالیٰ صبر عظیم عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.